سر جھکا لو ادب کا مقام آ گیا, سر جھکا لو ادب کا مقام آ گیا, سر جھکا لو ادب کا مقام آ گیا, تھام لو دل محمد کا نام آ گیا, تھام لو دل محمد کا نام آ گیا. ہم نے سمجھا ہم نے سمجھا ہم نے سمجھا غلاموں میں نام آ گیا, ہم نے سمجھا غلاموں میں نام آ گیا, ہم نے سمجھا غلاموں میں نام آ گیا, کہ جب مدینہ سے میرا پیام آ گیا, جب مدینہ سے میرا پیام آ گیا, سر جھکا لو ادب کا مقام آ گیا, سر جھکا لو ادب کا مقام آ گیا, تھام لو دل محمد کا نام آ گیا, تھام لو دل محمد کا نام آ گیا. اور نجدیوں کا نجدیوں کا نجدیوں کا جنازہ نکلنے لگا, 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 آلہ حضرت کا جب لب پہ نام آ گیا, آلہ حضرت سبحان اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر یا رسول اللہ. سبحان اللہ بہت خوب جھوم کے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ اور گہرائی میں چلے جاؤ چلے جاؤ دیکھ کر پڑا دیکھ کر نجدیوں کو یہ کہنا پڑا, دیکھ کر نجدیوں کو یہ کہنا پڑا کہ بھیجو لاحول صورت حرام آ گیا, بھیجو لاحول صورت حرام آ گیا, بھیجو لاحول صورت حرام آ گیا, اب سر جھکا لو ادب کا مقام آ گیا, سر جھکا لو ادب کا مقام آ گیا, تھام لو دل محمد کا نام آ گیا, تھام لو دل محمد کا نام آ گیا.